ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आप तमाम का इस मेरी ई क्लास में खैर मक़दम है। मैं अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे और मेरी क्लास की समझाइश को आप और से सुनेंगे और अपनी मालूमात में इजाफ़ा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, हमने पिछली जमात में देखा था कि हमने पिछली जमात में एक सरगर्मी की थी कि पिछली जमात में हमने एक सरगर्मी की थी और सबक के मालूमात हासिल की थी। उसकी तरफ हम यादा करते हुए इस मालूमात को आगे बढ़ाएंगे। तो मैंने आपके यादे के लिए पिछली शिस्त का आगाज़ करने से पहले सीखी हुई मालूमात का यादा करने के लिए मैं आपके लिए चंद सवालात तैयार किए हुए ही सवालात के जवाबात हासिल करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहला सवाल है, खाना पकाने के लिए आजकल हम क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? तो इसका जवाब है, खाना पकाने के लिए हम आजकल LPG गैस का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो बच्चों, आपके लिए दूसरा सवाल है, चंद कुदरती वसाइल के नाम बताओ। तो चंद कुदरती वसाइल के नाम ये हैं, समंदर, पानी, हवा, पहाड़, सूरज, चांद, सितारे वगैरह। तो बच्चों, आपके लिए यादें का तीसरा सवाल है, कदीम ज़माने में कुएं से पानी निकालने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता था? या कदीम ज़माने में कुएं से पानी निकालने के लिए क्या इस्तेमाल करते थे? तो बच्चों, आप सोच समझकर जवाब दें। तो आपका जवाब सही है, शाबाश। तो कदीम ज़माने में कुएं से पानी निकालने के लिए लोग डोल का इस्तेमाल करते थे। तो बच्चों, यादें के सवालात जवाबात को ख़त्म करने के बाद हम पिछली जमात के जो इक्तिसाबी नुकात सीखे थे उसका यादा करेंगे फिर से एक बार। तो पहला इक्तिसाबी नुक्ता इस सबक का, कुदरती वसाइल और तख्लीक़कारी इंसान की ज़िंदगी को किस तरह बदल रही है हम जानेंगे। तो दूसरा, सहूलतों का सुधार इंसानी ज़िंदगी को किस तरह आसान बना रहा है, मालूमात हासिल करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो बच्चों, मैंने आपसे वादा किया था कि ये जो जोड़ी गई तस्वीर है इसके मुताल्लिक़ हम इस जमात में अगली नशिस्त में मालूमात हासिल करेंगे। तो मैंने आपके लिए ये जो सरगर्मी कराई थी, इस वादे के मुताबिक मैं आपके सामने हाजिर हूँ। तो इस नशिस्त का आगाज़ इसी सरगर्मी से हम दोबारा करेंगे। तो इस सरगर्मी में मैंने आपको बताया था कि कौन सी तस्वीर किसके साथ जोड़ी जानी चाहिए। तो हमने और आपने मिलकर इस सरगर्मी को मुकम्मल किया था। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, इस सरगर्मी को इस तरह से हमने मुकम्मल किया था कि यहाँ पर हमने सबसे पहले दीवार घड़ी को रेत घड़ी से जोड़ा था, ट्रक को बैलगाड़ी से, इमारत को झोपड़ी से, जस्त के बर्तन को मिट्टी के बर्तन से जोड़ा था, और ट्रैक्टर को बैलों से, और कंप्यूटर को ख़त से, और ये बच्चे की लिखावट को तहरीरी कदीम ज़माने की तहरीर से हमने जोड़ा था। और आखिरी में हमने ये कपड़े बुनने वाला जो आला है उसे कपड़े बनाने की मशीन से जोड़ा था। तो इस तस्वीर को हम याद रखते हुए आगे की सबक के बारे में मालूमात हासिल करते हुए चलेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो बच्चों, अब इस तस्वीर को हम जो जोड़ी गई तस्वीर के मुताबिक हम इनफरादी तौर पर मालूमात हासिल करेंगे। तो सबसे पहले हमने रेत घड़ी को सुइयों की घड़ी से जोड़ा था। तो यहाँ पर देखो बच्चों, ये रेत घड़ी है जो रेत से बनी हुई होती है। कदीम ज़माने में रेत घड़ी का इस्तेमाल लोग वक्त को मालूम करने के लिए इस्तेमाल करते थे, और उसके साथ साथ लोग चांद सितारों की सिमत और उनकी परछाई को देखकर भी वक्त मालूम कर लेते थे।
تو بچوں قدیم زمانے میں جو گھڑیوں کا استعمال ہو رہا ہے ہوتا تھا اس زمانے میں نہیں ہوتا. اس کے بجائے ہم آج کل آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہم آج کل کئی طرح کی مختلف قسم کی گھڑیوں کا استعمال کر رہے ہیں. تو اس میں سب سے پہلے ہے دیوار گھڑی, کلائی کی گھڑی, الیکٹرانک گھڑی اور آج کل تو ڈیجیٹل گھڑیاں بھی آ گئی ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم موبائل فون اور اسمارٹ فون کا استعمال بھی وقت معلوم کرنے کے لیے کر رہے ہیں. تو یہ وقت معلوم کرنے کے لیے جو آلات اس جدید دور میں ہم استعمال کر رہے ہیں بچوں, یہ تمام سائنس اور ٹیکنالوجی اور انسانی محنت کا نتیجہ ہے جو ہمیں وقت معلوم کرنے میں آسانیاں فراہم کر رہا ہے. اچھا بچوں, تو آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے دوسری جو سرگرمی تصویروں کو جوڑنے کی جو سرگرمی کی تھی اس میں ہم نے دوسری تصویر تھی ٹرک کی یا لوری کی, اس کو ہم نے بیل گاڑی سے جوڑا تھا. تو یہاں پر دیکھو بچوں, یہ قدیم زمانے میں سفر طے کرنے کے لیے جو ذرائع استعمال کرتے ہیں وہی ذرائعوں کی تصویر ہے. تو اس میں سب سے پہلے یہاں پر آپ بیل گاڑی کو دیکھ سکتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ گھوڑا گاڑی یعنی یکا ہے, اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر لوگ پیدل چل رہے ہیں اور یہاں پر اونٹوں کا بھی استعمال ہو رہا ہے. تو بچوں قدیم زمانے میں سفر کرنے کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ کو جانے کے لیے لوگ کبھی کبھی اجتماعی شکل میں پیدل سفر کرتے تھے, تو کبھی بیل گاڑیوں کا استعمال کرتے تھے, کبھی اونٹوں کا استعمال کرتے تھے. لیکن آج بھی ریگستانی علاقوں میں اونٹوں کا استعمال سفر کے لیے اور ساز و سامان کو لے جانے کے لیے ہو رہا ہے. اچھا بچوں, تو ہم نے وہاں پر بیل گاڑی کو ایک ٹرک سے جوڑا تھا. تو یہ ٹرک جدید دور کی یہ سواری ہے جو نقل و حمل میں مدد کرتی ہے. یعنی ہم نقل و حمل کے ذرائعوں کو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. تو جیسے جیسے انسان کی علم میں ترقی ہوتی گئی, انسان کی ایجادات بڑھتے گئے, تو اس نے پہیے کی ایجاد کی, اس کے بعد سواریاں بننا شروع ہوئیں. تو ان سواریوں کو آج ہم اس جدید دور میں ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنے کے لیے اور ساز و سامان لے جانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. تو ان سواریوں میں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر موٹر گاڑی ہے, آٹو ہے, بس ہے, ریل ہے اور ہوائی جہاز ہے. تو یہاں پر لوری اور کرین ساز و سامان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یہ تمام نقل و حمل کے ذرائع ہیں بچوں. یعنی نقل و حمل ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنا یا ساز و سامان کو لے جانا نقل و حمل کہلاتا ہے. یہ تمام جدید ایجادات سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کا نتیجہ ہیں جو ہماری زندگی کے سفر کو آسان بنا رہے ہیں. ہم ان ذرائعوں کا استعمال کرتے ہوئے آسانی کے ساتھ سفر بھی کر سکتے ہیں اور ہمارے وقت کی بچت بھی کر سکتے ہیں. یعنی کم وقت میں ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ کو ان سواریوں کی مدد سے آسانی کے ساتھ پہنچ سکتے ہیں. تو بچوں ہم نے تیسری جو سرگرمی کی تھی اس میں مٹی کے آلات کو جست کے برتن سے جوڑا تھا. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مٹی اور چینی کے برتن ہیں. تو مٹی کے برتن ہمیشہ مٹی سے بنائے جاتے ہیں اور چینی کے برتن چینی مٹی سے بنائے جاتے ہیں. تو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہم قدیم زمانے میں مٹی کے برتنوں کا استعمال کھانا پکانے کے لیے ہوتا تھا, لیکن اس میں کھانا پکانے کے لیے مٹی کے برتنوں میں کھانا پکانے کے لیے ہمیں لکڑی اور کوئلے کا استعمال بھی کرنا پڑتا تھا. تو یہاں پر جو مٹی کے برتن آپ کو دکھائے گئے ہیں اس میں پکائے جانے والا کھانا بڑا ہی لذیذ ہوتا ہے, لیکن اس کھانے کو پکانے کے لیے, غذا کو تیار کرنے کے لیے ہمیں بڑی محنت اور مشقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور وقت بھی ہمارا زیادہ سے زیادہ صرف ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے ہم نے مٹی کے برتن کو جست کے برتن سے جوڑا تھا. بچوں آپ نے امی جان کو دیکھا ہوگا کہ وہ کھانا پکانے کے لیے اسٹیل اور جست کے برتن استعمال کرتی ہیں. تو ہم ہمارے گھروں میں, ہوٹلوں میں, بڑے بڑے کاروائیوں میں بھی ہم جست کے برتن اور اسٹیل کے برتنوں کا استعمال کھانا پکانے کے لیے کرتے ہیں. قدیم زمانے میں کھانا پکانے کے لیے مٹی کے برتن استعمال ہوتے تھے, اب اسٹیل یا جست کے برتن کھانا پکانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ان برتنوں میں کھانا آسانی کے ساتھ پک جاتا ہے. جو کھانا پکانے کے لیے ہم توانائی استعمال کرتے ہیں
وہ توانائی بھی کی بھی بچت ہوتی ہے اور ہمارے وقت کی بھی بچت ہوتی ہے۔ اور ایک بات بچوں آپ یاد رکھیے، ان برتنوں کا استعمال یعنی ان کو استعمال کرنے سے دھونے میں بھی، برتنوں کی صفائی میں بھی آسانی ہوتی ہے اور رکھ رکھائی میں بھی آسانی ہوتی ہے۔ یہ برتن جتنا بھی استعمال کیے جائیں ٹوٹتے پھوٹتے نہیں۔ تو بچوں یہ تمام جو چیزیں ہم روزمرہ زندگی میں استعمال کر رہے ہیں، یہ سائنسی ایجادات اور سائنسی ٹیکنالوجی کی ترقی کا نتیجہ ہیں۔ تو بچوں اب ہم اس تصویر کے بعد، اس معلومات کو حاصل کرنے کے بعد آگے بڑھیں گے۔ تو آگے بڑھتے ہوئے ہم اور مزید معلومات اس سبق کی ہم معلومات کو حاصل کریں گے۔ تو یہاں پر دیکھو بچوں یہ کون ہے آپ کو پتا ہے؟ دیکھو بچوں یہ کسان ہے۔ کسان یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ تو کسان ہمیشہ کھیتوں میں زراعت کا کام کرتا ہے۔ تو پہلے قدیم زمانے میں کسان کو زراعت کا کام کرنے کے لیے بڑی مشقت اور محنت کا سامنا کرنا پڑتا تھا، تو وہ اپنے ساتھ بیل گاڑیوں کا، لکڑی کے ہل اور لوہے کا ہل استعمال کرتے ہوئے زراعت کا کام کا انجام دیتا تھا، جو اسے بڑی مشقت اور محنت کرنی پڑتی تھی۔ تو یہاں پر دیکھو بچوں اس تصویر میں آپ کو دو بیلوں کی جوڑیاں بھی دکھائی دے رہے ہیں اور لکڑی کا ہل بھی دکھائی دے رہا ہے، جو انسان یعنی کسان کی محنت اس زراعت کے ذریعے سے آپ یہاں پر محنت کو دیکھ سکتے ہیں کہ اسے زیادہ سے زیادہ محنت ان آلات کا استعمال کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ محنت کرنی پڑتی تھی۔ تو آج کل کیا ہے، اس ترقی نے، سائنس کی ترقی نے کسان کے کام کو اور آسان بنا دیا ہے، یعنی جدید سائنس اور ٹیکنالوجی جو آج کل کسان استعمال کر رہے ہیں وہ بے لوث خدمت انجام دے رہے ہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسان بیل گاڑیوں کو چھوڑ کر لوہے کے ہل کا استعمال کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیج کی بویائی کے لیے ٹریکٹرز، ٹلرز استعمال کر رہا ہے، جو اس کے کام کو آسان بھی بنا رہے ہیں اور اس کی وقت کو بھی بچت کر رہے ہیں اور اس کی محنت کو بھی کم کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے آج کل کا کسان زیادہ سے زیادہ ان ٹیکنالوجی کے آلات کا استعمال کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ مقدار میں فصل تیار کر رہا ہے۔ تو یہاں پر دیکھو بچوں یہاں پر ٹریکٹر ہے، ٹلر ہے اور یہ جدید جو زراعتی آلات ہیں یہ کسان کو اس کے زراعت کے کاموں میں مدد دے رہے ہیں۔ تو اچھا بچوں ہم نے جو سرگرمی کی تھی اس میں ہم نے پوسٹ یعنی جو تصویریں، جو کارڈز ہیں، جو ہم خبر کس طریقے سے بھیجتے ہیں وہ ہم دیکھ سکتے ہیں، یعنی ہم نے خط کو بچوں اس خط کو کس کے ساتھ جوڑا تھا؟ کمپیوٹر کے ساتھ جوڑا تھا۔ تو یہاں پر قدیم زمانے میں یعنی خبر کسی کو بھیجنا ہو یا خبر کسی سے معلوم کرنا ہو تو ہم خط کے ذریعے سے خبر معلوم کرتے تھے، یعنی خبروں کا سلسلہ خطوں کے ذریعے سے معلوم کیا جاتا تھا۔ یہ خط پوسٹ باکس یعنی ڈاک خانے میں ایک ڈبہ ہوتا تھا، تو خط لکھ کر اس ڈاک خانے میں یا ڈاک ڈبے میں ڈال دیتے تھے۔ وہی ڈاک خانے کے لوگ جو وہاں پر مزدور کام کرتے تھے وہ وہاں سے ریلوں اور بسوں کی سربراہی کے ذریعے سے خطوں کو مختلف ملکوں کے مختلف شہروں پر پہنچاتے تھے۔ یہ خط کو بھیجنے کا ایک خبر کو معلوم کرنے کا ایک قدیم طریقہ تھا، جس میں خبر معلوم کرنے کے لیے ہمیں بہت دن لگ جاتے تھے۔ لیکن آج کل آپ کو معلوم ہے ہم خبر کس طرح سے حاصل کرتے ہیں، اور اپنی خبر کسی کو بھیجنا یا پہنچانا ہو تو کس طریقے سے دیتے ہیں؟ ذرا سوچ کر بتائیے بچوں۔ کیا آپ نے سوچ لیا؟ صحیح، بالکل صحیح۔ آج کل ہم موبائل، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ کے ذریعے سے ہماری خبروں کو، ہمارے جو پہنچانے والی جو خبریں ہوتی ہیں ان کو آسانی کے ساتھ جس انسان کو ہمیں خبر پہنچانا ہے اس کے موبائل پر فون کرنے سے ہماری خبر کو ہم آسانی کے ساتھ پہنچا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا بھر کی خبروں کو ہم کس سے معلوم کرتے ہیں بچوں؟ آپ نے دیکھا ہوگا نا، آپ کے گھر میں ٹی وی ہوگا نا، ضرور آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ تو
تو ٹی وی یعنی ٹیلی ویژن کے ذریعے سے. قدیم زمانے میں تو ریڈیو استعمال کرتے تھے جو صرف خبروں کو سناتا تھا، یعنی صرف سننے کے ذریعے سے ہمیں خبریں معلوم ہوتی تھیں. لیکن آج کل ٹیلی ویژن، ٹیلی فون، موبائل، لیپ ٹاپ کے ذریعے سے ہم دنیا بھر کی خبروں کو ہم ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ جدید خبر رسانی کے ذرائع ہیں. یہ بھی انسان اور سائنسدانوں کی محنت اور نئی ٹیکنالوجی کا نتیجہ ہے کہ ہم گھر بیٹھے دنیا بھر کی خبروں کو آسانی کے ساتھ معلوم کر سکتے ہیں. تو بچوں، ہم نے سرگرمی میں غار یعنی گھر، عمارت کو ایک جھوپڑی سے جوڑا تھا. چلو اس کے تحت اس کی جو تصویر کو ہم نے جوڑا تھا اس کے بارے میں ہم معلومات حاصل کریں گے. تو ہم سب گھروں میں زندگی بسر کرتے ہیں. تو بچوں، آپ کو پتا ہے قدیم زمانے میں لوگ کہاں پر رہتے تھے؟ نہیں پتا ہو تو چلو میں آپ کو بتاتی چلوں. قدیم زمانے میں لوگ غاروں، جنگلوں میں اور مٹی کے ٹیلوں پر زندگی گزارا کرتے تھے. یعنی قدیم زمانے کی زندگی گزارنے کا طریقہ عجیب تھا. تو جیسے جیسے لوگ ترقی کرتے گئے، انسان کی علم میں ترقی ہوتی گئی، تو انسان کا رہن سہن بھی بدلنے لگا. تو انسان کا رہن سہن جیسے جیسے بدلنے لگا تو اس نے اپنی گھروں کی تعمیر میں بھی بدلاؤ لانے لگا. تو آج کل ہم بچوں، آپ کو معلوم ہے، تو آج کل ہم ایسے گھروں میں زندگی گزارتے ہیں، ایسے عمارتوں میں رہتے ہیں جو تعمیری لحاظ سے بہت مضبوط ہیں. تو اب کی تعمیر میں یعنی قدیم زمانے کی گھروں کی تعمیر اور اب کی تعمیرات میں بہت سدھار ہو گیا ہے. تو گھروں کی تعمیر میں پہلے قدیم زمانے میں جو گھر تعمیر کرتے تھے وہاں پر صرف مٹی، پتھر اور لکڑی کا استعمال کیا جاتا تھا. لیکن آج کل جدید مشینری کے ذریعے، مشینز کے ذریعے جو سیمنٹ تیار ہوتا ہے، جو اینٹیں تیار ہوتی ہیں، اس کے ذریعے سے ہم سیمنٹ، اینٹ، ریت اور کئی اسٹیل کے اوزار یا آلات کے ذریعے سے، آلات کی مدد سے ہم اپنے گھروں کی تعمیر کو مضبوط کرتے جا رہے ہیں. اور 1 منزلہ، 2 منزلہ، کثیر منزلہ عمارتیں آپ دیکھ سکتے ہیں. بچوں یہاں پر دیکھو، اس تصویر میں آپ کو کثیر منزلہ عمارت بھی نظر آ رہی ہے. یہ تعمیری لحاظ سے بہت عمدہ ہے اور مضبوط ہے، ہمیں تمام قدرتی آفات سے بچائے رکھتی ہے. تو بچوں، ہم نے اس تصویر میں تحریر، قدیم تحریر اور جدید تحریر کو جوڑا تھا. یعنی قدیم زمانے میں لوگ تحریر کرنے کے لیے جانوروں کے چمڑے اور کپڑے کے اوپر تحریر کرتے تھے، اور اس کی لکھائی کے لیے جو سیاہی استعمال کرتے تھے وہ پیڑ پودوں سے تیار ہوتی تھی، اور لکھنے کے لیے جو آلہ استعمال ہوتا تھا وہ لکڑی کا قلم ہوتا تھا. اچھا بچوں، تو اس ایجادات، اس قدیم زمانے کے تحریر جو ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، آپ بھی تصویر میں دیکھ سکتے ہیں، اس کے عوض میں ہم آج کل نت نئے طریقے سے جو کاغذ تیار ہوتے ہیں، ان پر جو قلم تیار ہوتے ہیں، ان پر ہم تحریر کو آسانی کے ساتھ درج کر سکتے ہیں. یعنی جدید مشینوں اور بڑے بڑے کارخانوں میں جو کاغذ تیار ہوتا ہے اس پر ہم آسانی کے ساتھ تحریر کر سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں اور لکھ بھی سکتے ہیں. تو بچوں یہاں پر دیکھو، یہ کپڑے بننے کا آلہ ہے. تو قدیم زمانے میں رنگائی، بنائی، کتائی کے لیے کئی طرح کے قدیم زمانے کے لکڑی کے آلات استعمال کرتے تھے، جو کپڑا بنانے میں انسان کو بڑی محنت اور مشقت کا سامنا بھی کرنا پڑتا تھا اور وقت بھی زیادہ سے زیادہ لگ جاتا تھا. اور یہاں پر قدیم زمانے میں جو کپڑا تیار ہوتا تھا اس کی مقدار بہت کم ہوتی تھی. یعنی انسان کی بے حد انتھک محنت کے باوجود بھی کم مقدار میں کپڑا تیار ہوتا تھا. تو بچوں، آج ہم کپڑوں کئی طرح کے اس نئے دور میں نئے لباس، نئے قسم کے کپڑے دیکھ رہے ہیں، پہن رہے ہیں اور استعمال کر رہے ہیں. تو یہ تمام سائنسی اور ٹیکنالوجی کی سدھار کی وجہ سے قدیم آلات کا سدھار اس طریقے سے ہو رہا ہے کہ آج کل بڑے بڑے کارخانوں میں کپڑے بنانے کے نت نئے مشین آ گئے ہیں، جس کی وجہ سے زیادہ مقدار میں کم وقت میں کپڑے کی تیاری ہوتی ہے. تو یہاں پر آپ اس تصویر کو دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک بڑا کارخانہ دکھایا گیا ہے. یہ کارخانہ جو دکھایا گیا ہے، اس کارخانے میں
यहाँ पर कई मजदूर काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर बुनाई की मशीन भी है, कताई की मशीन भी है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रंगाई की मशीन भी है। यानी तो कपड़े को बुनने के बाद, बनाने के बाद उसे कई तरह के रंगों से रंगा जाता है। कपड़ों की रंगाई के बाद किस्म किस्म के प्रिंट यानी डिज़ाइंस उन कपड़ों पर प्रिंट किए जाते हैं। यानी कारखानों की मदद से, कारखानों में जो मौजूद नए मशीन्स हैं बच्चों, उन मशीनों का इस्तेमाल करते हुए इंसान ने कई उरूज के मकामात को हासिल कर लिया है। तो ये क़दीम ज़माने के मशीनों से आजकल की मशीनों में बहुत आला दर्जे का सुधार हो गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक एम्ब्रॉयडरी की मशीन भी यहाँ पर बताई गई है। यानी जब मशीनों का इस्तेमाल होता था तो कपड़ों पर कभी बुनाई करना पड़ता तो हाथ से बुनाई और सिलाई करते थे, लेकिन आजकल ऐसे मशीन आ गए हैं कि हम घर बैठे नित नए डिज़ाइंस चंद लम्हों में, चंद मिनटों में कपड़ों पर डिज़ाइंस यानी बुनाई का काम कर सकते हैं। तो ये तमाम आलात, ये तमाम चीज़ें इंसानी मेहनत और साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की का नतीजा है कि हम घर बैठे हमारी ज़िंदगी को आसानियाँ फराहम कर रहे हैं। तो बच्चों, आपने देखा, आपने इस नशिस्त में आपने देखा कि क़दीम ज़माने में कौन से आलात इस्तेमाल हो रहे थे, लिखने के लिए कौन से आलात इस्तेमाल हो रहे थे, अब कौन से आलात लिखने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, कपड़े बनाने के लिए कौन से आलात इस्तेमाल हो रहे थे, आजकल कारखानों में कौन से आलात इस्तेमाल हो रहे हैं। तो बच्चों, हमने इनफरादी तौर पर जो सरगर्मियों को, जो तस्वीरों को जोड़ा था, उसके बारे में हमने जो मालूमात हासिल किए हैं, वो तमाम मालूमात को आप अपनी कापियों में नोट कर लीजिए ताकि आप इसकी मज़ीद मालूमात को ज़्यादा दिन तक याद रखें और पढ़ने में आपको मदद मिले। तो बच्चों, यहाँ पर देखो कि बच्चों, साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से इंसान ने इतनी तरक्की की कि वो जितने भी इन कुदरत में यानी दुनिया में पाए जाने वाले तमाम कुदरती वसाइल का इस्तेमाल इस तरह से कर रहा है कि वो अपने इल्म की तरक्की से इन वसाइल को अपनी तख्लीक़कारी की मदद से इंसानी वजूद, इंसानी ज़िंदगी की फराहमी के लिए, आसानी के लिए अनथक मेहनत कर रहा है। तो इंसान धातों का इस्तेमाल करके इमारतों की तामीर कर रहा है, मशीनों का इस्तेमाल करके पानी को खींचना, पानी की सरबराही के लिए मोटर पंप इस्तेमाल कर रहा है। तो ये तमाम इंसानों की या साइंस की टेक्नोलॉजी का नतीजा है कि हम क़दीम ज़माने के आलात जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी को कामों में आसानियाँ फराहम कर रहे थे, वो जदीद दौर में सुधार के ऊपर सुधार लेते हुए तरक्की के उरूज पर ले जा रहे हैं। ये तमाम इस तरह इंसान कुदरती वसाइल का इस्तेमाल करते हुए अपनी तख्लीक़कारी की वजह से अपनी ज़िंदगी को आसान और आरामदा बना लिया है। तो बच्चों, याद रखो कि इंसान एक अशरफुल मखलूक़ात है। अल्लाह ताला ने उसे इंसान का अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया है। तो उसी दर्जे के बिना पर इंसान अपनी मेहनत से, अल्लाह ताला के करम से ये तमाम चीज़ों को हमारे लिए आसान कर रहा है और आसानियाँ बना रहा है। तो ये तमाम चीज़ें हमारी इन तमामों की ज़िंदगी में, रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें आसानियाँ फराहम कर रहे हैं। तो बच्चों, मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि ये तमाम मालूमात आपको समझ में आ गए होंगे। इंशाअल्लाह आप अपनी दरसी किताब को खोलकर जो मैंने मालूमात दी हैं उसे एक बार आप उसका मुतालिया ज़रूर कर लीजिए इंशाअल्लाह। तो बच्चों, अब हम जो सीखी गई मालूमात हैं उसके लिए हम ज़बानी मश्क करेंगे। तो यहाँ पर देखो बच्चों, मैंने आपकी ज़बानी मश्क के लिए चंद सवालात तैयार किए हैं। तो उन सवालात के जवाब देते हुए हम इस सबक को ख़त्म करने की तरफ चलेंगे। अच्छा बच्चों, मैंने इस नशिस्त में जो आपको मालूमात दी हैं उसके बारे में मैंने पहला सवाल तैयार किया है। तो यहाँ पर देखो बच्चों, पहला सवाल है, घरों की तामीर में यानी खाली जगह को पुर करो। तो घरों की तामीर में इस्तेमाल की जाने वाली या इस्तेमाल होने वाली अशिया के नाम बताओ बच्चों। तो घरों की तामीर में हम कौन सी अशिया को इस्तेमाल करते हैं? अच्छा, तो घरों की तामीर में हम सीमेंट और रेत
ईंटों और स्टील का इस्तेमाल करते हैं। अच्छा बच्चों, ये देखो दूसरा खाली जगह को पुर करो। तो दूसरे नंबर पर मैंने आपके लिए तैयार किया है ये सवाल। सफ़र तय करने के लिए इस्तेमाल होने वाली सवारियाँ डैश और डैश हैं। तो सफ़र तय करने के लिए हम कई तरह की सवारियों का इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की सवारियों का इस्तेमाल करते हैं। तो उसमें अहम हैं रेल, बस, मोटर गाड़ियाँ वगैरह। अच्छा बच्चों, यहाँ पर आपके लिए मैंने बस और रेल इस जवाब में लिखा है। तो तीसरा सवाल आपके लिए मैंने तैयार किया है। यहाँ पर देखो बच्चों, हमें दुनिया भर की खबरें किसके ज़रिए से हासिल होती हैं? तो हमें दुनिया भर की खबरें टीवी यानी टेलीविज़न के इस्तेमाल के साथ हम दुनिया भर की खबरों को हासिल कर सकते हैं। उसके साथ साथ आजकल टेलीविज़न के साथ साथ हम मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह के ज़रिए भी हमारी ख़बरों को हम आसानी के साथ घर बैठे कहीं पर भी कहाँ पर भी हो, हम दुनिया भर की ख़बरों को आसानी के साथ हासिल कर सकते हैं। तो मैंने आपके लिए इन तीनों सवालों को तैयार किया और तीनों जवाबों को लिखा। इसलिए मैं गुजारिश करती हूँ कि इन सवालात के जवाबात को आपकी कापियों में नोट कर लीजिए। तो बच्चों, और आपके लिए मैंने मज़ीद यादें के सवालात तैयार किए हैं। चलो उसकी तरफ चलते हैं। तो पहला सवाल, इन सवालात के जवाबात लिखिए। तो पहला सवाल है बच्चों, कदीम ज़माने में खबरें किन ज़राए से पहुँचाई जाती थीं? तो बच्चों, कदीम ज़माने में खबरें किन ज़राइयों से पहुँचाई जाती थीं? तो बच्चों यहाँ पर देखो, कदीम ज़माने में खबरें ख़त यानी जो डाक खाने में हमें जो ख़त मिलता था, ख़त पर ख़त लाकर, ख़त में तहरीर कर ख़त के ज़रिए से या टेलीग्राम के ज़रिए से हम खबरों को पहुँचाते थे। कदीम ज़माने में जो खबरों को पहुँचाने वाले ज़राए थे, अहम ज़राए थे, वो थे ख़त और टेलीग्राम। तो बच्चों, मैंने आपके लिए दूसरा सवाल यादें के लिए तैयार किया है। वो यहाँ पर ज़रा गौर से देखो बच्चों। आजकल किसान ज़राअत के लिए कौन कौन से आलात इस्तेमाल कर रहा है? यानी इसके काम को आगे बढ़ाने के लिए, इस ज़राअत खेतों के काम को आगे बढ़ाने के लिए, खेतों में काम करने के लिए किसान कौन से आलात, जदीद आलात इस्तेमाल कर रहा है? तो आजकल का किसान ज़राअत के काम को आगे बढ़ाने के लिए, ज़राअत के काम को अंजाम देने के लिए ट्रैक्टर्स, टिलर्स वगैरह का इस्तेमाल कर रहा है। बच्चों, तो यहाँ पर देखो, मैंने आपके लिए तीसरा सवाल तैयार किया है, यानी सहूलतों का सुधार इंसानी ज़िंदगी को क्या फराहम कर रहा है। तो ये आपको मालूम हो गया होगा कि हमने शुरू से लेकर आखिर तक कदीम ज़माने और जदीद ज़माने की जो तरक्यात हैं उनका मुशाहिदा किया और मालूमात भी हासिल की। तो इससे हमें पता चल जाता है कि सहूलतों का सुधार इंसानी ज़िंदगी को क्या फराहम कर रहा है। तो सहूलतों का सुधार इंसानी ज़िंदगी को यानी हम सब की ज़िंदगी को आसानियाँ और आराम फराहम कर रहा है। यानी सहूलतों का सुधार इंसानी ज़िंदगी को आसानियाँ और आराम मुहैया कर रहा है। तो बच्चों, मैंने जो आपको मालूमात फराहम की, आपने गौर से सुनी ना? तो इन मालूमात को अपनी कापियों में भी दर्ज कीजिए और ज़हीन नशीन कर लीजिए। तो बच्चों, मैं घर पर काम देते हुए इस मेरी क्लास का इख्तिताम करती हूँ। तो घर पर काम के सवालात ज़ैल ही देखो बच्चों। धातों के बर्तन हमारे काम को किस तरह आसान करते हैं? लिखो। कदीम और जदीद दौर में इस्तेमाल की जाने वाली सवारियों के नाम बताओ। क्या नाम लिखो। तीसरा सवाल है, कसीर मंजिला इमारतों की तैयारी में किन किन अशिया का इस्तेमाल होता है? तो मैंने आपको सबक के दौरान बताया है कि कसीर मंजिला इमारतें किन किन चीज़ों से तैयार होती हैं। तो आप उन चीज़ों को याद रखते हुए उनको एक एक करके इनफरादी तौर पर फहरिस्त तैयार करते हुए आपका घर पर काम मुकम्मिल कर लीजिए। तो बच्चों, मैं इस घर पर काम के साथ मैं आपकी क्लास को यहीं पर ख़त्म करती हूँ। अल्लाह हाफिज़। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ.
ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.